والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. کوثر یہاں دب جاتے ہیں، طوفان یہاں رک جاتے ہیں، اس کاخ فقیری کے آگے شاہوں کے محل جھک جاتے ہیں. مہتاب یہاں کے ذروں کو ہر رات منانے آتا ہے، خورشید یہاں کے غنچوں کو ہر صبح جگانے آتا ہے. محترم سامعین، معزز علماء اکرام، جس طرح ایک انسان اپنی زندگی کی بقا کے لیے خوراک اور لباس کو ضروری خیال کرتا ہے، اسی طرح ایک حقیقی مسلمان اپنی اسلامی شناخت، تہذیبی خصوصیات، معاشرتی امتیازات سے وابستگی اور ملی وجود کی حفاظت کو اس سے کہیں بڑھ کر اہمیت دیتا ہے. وہ کسی قیمت پر بھی اپنی ملی تشخص اور اپنے امتیازات سے دستبردار نہیں ہو سکتا، چونکہ خوراک سے پیٹ اور لباس سے جسم کی حفاظت تو ہو سکتی ہے، لیکن ایک حقیقی مسلمان کے پاس اس کے پیٹ اور اس کے جسم کے ان تقاضوں اور ان مادی ضرورتوں کے علاوہ بھی ایک اہم چیز اور بھی ہے، وہ ہے اس کا دین اور ایمان. مسلمان بھوکا تو رہ سکتا ہے، لیکن اپنی تہذیبی خصوصیات سے دستبردار نہیں ہو سکتا. اگر وہ اس دین میں رہے گا تو اپنی تمام خصوصیات کے ساتھ رہے گا. آج پوری دنیا میں مسلمانوں کو بحیثیت ایک ملت کے ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آج ہمارا دشمن ہمارے ملی وجود اور تہذیبی خصوصیات کو چن چن کر ختم کرنے پر تلا ہوا ہے. اگر آج اسلام اپنی تمام خصوصیات اور امتیازات کے ساتھ نظر آ رہا ہے، تو وہ انہی مدارس عربیہ کے زیر احسان شہر شہر، گلی گلی، کریا کریا، چھوٹی بڑی، کچی پکی جو مساجد آباد نظر آ رہی ہیں، مختلف تحریکوں کی شکل میں مسلمانوں کی اخلاقی اور اعتمادی اور معاشی اصلاح کا جال ہر سمت بجا ہوا ہے، یا کسی جگہ پر دین کا شعلہ اس کی تھوڑی سی نمک اور چنگاری سلگتی ہوئی نظر آ رہی ہے، تو وہ انہی مدارس کے فیض اثر ہے. اگر ان مدارس کا وجود نہ ہوتا تو ہم آج موجود تو ہوتے لیکن مسلم نہیں، بلکہ ان حیوان نما انسان کے اور ان درندہ صرف خصوصیات کے ساتھ ہوتے. کیا ہی خوبصورت الفاظ کہے ہیں، اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے زمین پر کہیں بھی مسلمان نہ ہوتے. جی ہاں محترم سامعین، 14 صدیوں کی تاریخ اس پر گواہ ہے کہ ہر دور میں امت کو جب کبھی بھی دینی رہنمائی کی ضرورت پڑی ہے تو علماء اکرام نے اسے احسن انداز میں پورا کیا ہے. دینی مدارس کا بنیادی مقصد ہی اسلامی عقائد و نظریات کے معتدل اور متوازن تشریح، اسلامی علوم کی حفاظت اور اشاعت، اسلامی تہذیب کا فروغ اور امت کے اجتماعی شیرازے کو منتج ہونے سے بچانا ہے. اس کے لیے بنیادی طور پر جتنے جو بجٹ ممکن تھے مدارس نے اس کے لیے افراد مہیا کیے ہیں، مدارس نے اس کے لیے علماء مہیا کیے ہیں، مدارس نے اس کے لیے فقہا مہیا کیے ہیں، مدارس نے اس کے لیے مفسرین مہیا کیے ہیں، مدارس نے اس کے لیے محدثین مہیا کیے ہیں، مدارس نے اس کے لیے واعظین مہیا کیے ہیں، مدارس نے اس کے لیے مصلحین مہیا کیے ہیں، مدارس نے اس کے لیے مفکرین مہیا کیے ہیں، مدارس نے اس کے لیے بہترین مدرسین مہیا کیے ہیں، مدارس نے اس کے لیے معلمین مہیا کیے ہیں، مدارس نے اس کے لیے اسلامی سیاست سے وابستہ چوٹی کے افراد مہیا کیے ہیں. تو پھر میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے. توڑ کر سلسلہ رسم و سیاست کا فسو، توڑ کر سلسلہ رسم و سیاست کا فسو، فقط ایک نام محمد سے محبت کی ہے. آئیے اللہ رب العزت کی دی ہوئی بصیرت کا استعمال کرتے ہیں اور غور کرتے ہیں کہ مدارس نے ہمیں کیا دیا. قرآن کا ترجمہ، تفسیر، حدیث و فقہ کی تشریح کرنے والے آپ کے محلے کی مسجد، آپ کے محلے کی مسجد کے خادم، مؤذن، امام، خطیب، مدرس، بلکہ آپ کی اولاد کے نام رکھنے والے، ان کی علم و عملی اور اخلاقی تربیت کرنے والے، عبادات اور معاملات میں رہنمائی کرنے والے، ہمارے مردوں کو غسل دینے والے، ان کی تجہیز و تکفین کرنے والے، ان کے جنازے بڑھانے والے، اس سے بڑھ کے لوگوں کی ملامت کا نشانہ بننے والے، ان سب کے باوجود دعائیں کرنے والے کہاں سے آتے ہیں؟ جواب ایک ہے، مدارس فراہم کرتے ہیں، مدارس فراہم کرتے ہیں، مدارس فراہم کرتے ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ، تشریف لاتے ہیں رول نمبر 25.